अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोरोना अपडेट के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रुखसार शहजाद। और आज हमारे जो स्काइप पर मेहमान मौजूद हैं उनका नाम है आमिर ज़िया। आमिर ज़िया जो कि सफ़े अव्वल के सहाफ़ी और एंकर पर्सन हैं, इसी के साथ साथ द न्यूज़ के एडिटर और पाकिस्तान में रॉयटर्स के कॉरेस्पॉन्डेंट भी रह चुके हैं। तो आमिर ज़िया को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में और उनसे बातें करते हैं। आमिर ज़िया साहब, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि आप कैसे हैं और आपके इर्द-गिर्द जो हैं, लोग जो हैं, वो कैसे हैं? ज़ाहिर अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरे जो इर्द-गिर्द लोग हैं वो भी ठीक है। जहाँ पर मैं काम करता हूँ वहाँ पर भी अल्लाह का शुक्र है, कोई कोरोना वायरस से कोई इंसिडेंट नहीं हुआ है। लेकिन आपको पता है कि वैसे जो है हमारे माशरे में लोग बहुत परेशान हैं, बहुत ज़्यादा उनमें यकीनी सूरत हाल है, लेकिन वो तो ज़ाहिर है कि इन हालात में होगी। लेकिन ऐसा जो है कोई, अगर मैं ये कहूँ कि खुदा ना खास्ता कोई हमारे इर्द-गिर्द कोई मुश्किल में है, उस तरह से इस वबा की वजह से ऐसा नहीं है। जी। ठीक है। अच्छा आमिर ज़िया साहब, माशाल्लाह से आप पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं। इसके साथ-साथ आप जो है हालत हाज़िरा में एक प्रोग्राम एंकर के नाते भी अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं। तो इन शोबात की वजह से आप कोरोना वायरस को आज की तारीख में कहाँ देखते हैं? देखिए, कोरोना वायरस ज़ाहिर है पेंडेमिक है, पूरी आलमी वबा है और उससे जो है हमारी ज़िंदगी का हर शोबा जो है बुरी तरह से मुतासिर हुआ है। और इसके बहुत ज़्यादा, एक तो जो है लोगों की सेहत का मसला है, जो बहुत बड़ा सवाल है। उसके साथ-साथ इसके बहुत ज़्यादा माशी और माशरती और समाजी असरात भी हैं, जो आपको सिर्फ़ पाकिस्तान की सतह पे नहीं बल्कि पूरी दुनिया में नज़र आएँगे। कि आपका तर्ज़ ज़िंदगी जो है वो बदल गया और बदल जाएगा आने वाले के जो ज़माने में महफ़िलें हुआ करती थी, पुराने ज़माने से मेरी मुराद है कि आज से 2 माह पेशतर या 3 माह पेशतर, कि जो लोग हम खुले ढुले अंदाज में एक दूसरे से मिला करते थे और गुफ्तगू किया करते थे, एक दूसरे के हाथ से चीज़ें लेकर खा लिया करते थे, मुसाफा कर लिया करते थे, गले मिल लिया करते थे, उसमें जो है खदशात आ गए और खौफ आ जाएगा। अच्छा, फिर जो पुरानी महफ़िलें, जो समाजी राब्ते हुआ करते थे, यारों दोस्तों की महफ़िलें थी, उनमें एक बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा। लेकिन ये तो ख़ैर एक ज़रा से मैं कहूँगा सानवी मसाइल है। इसका जो एकदम हमारे जैसे मुल्कों पे असर आ रहा है और बल्कि दुनिया में है, उसका माशी पहलू है। कि आपको पता है कि जब से आप देखें बहुत सारी जो की इंडस्ट्रीज़ हैं, वो जब से बंद पड़ी हुई हैं, दुनिया भर में एविएशन जो है बुरी तरह मुतासिर है, टूरिज़्म मुतासिर है, एयरलाइंस का बिज़नेस मुतासिर है। हमारे जैसे मुल्कों में जहाँ पर सर्विसेज इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा अहम होती है, वो बुरी तरह मुतासिर है। जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर है। हमारे यहाँ जो तलब की जब कमी हो जाती है तो ज़रा प्रोडक्शन लाइन भी मुतासिर हो रही है। तो उसका एक दूसरा पहलू जो माशी है कि लोगों की क़ुव्वत ख़रीद कम होगी और उससे ज़िंदगी का हर शोबा हमारा मुतासिर होगा। आप ये सोचिए कि अगर वर्ल्ड बैंक, IMF कह रहे हैं कि उसका मतलब है कि बहुत खौफनाक सूरत हाल आ रही है। जो 2009 और 8 का फाइनेंशियल क्राइसिस आया तो उससे बड़ी सूरत हाल हमारे सामने आ रही है। और ज़ाहिर है पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क है, हमारे पास इतने डॉलर नहीं है, हमारे पास इतनी दौलत नहीं है, तो हम लोग भी मुतासरीन की पहली सफ में होंगे। जी। ठीक है। अच्छा आप मुझे बताइए, कोरोना वायरस जो है वो वर्ल्ड वाइड जैसा कि आपने अभी बताया कि, लेकिन हम ये देखने में जो है वो आ रहा है कि जो मगरबी ममालिक हैं जैसे कि यूरोप हो गया और जो है वो दीगर मगरबी ममालिक जो हैं, उनकी केसेस में उनकी अमवात की जो शरह है वो दिन पर दिन बढ़ रही है और वो ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू एशियाई ममालिक। तो इसकी वजह क्या है? इसकी 2-3 वजूहात हैं। तो सबसे बड़ी बात ये कि पाकिस्तान जैसे ममालिक में यहाँ पर आबादी का जो ज़्यादा हिस्सा है वो 30 से 35 साल से का हिस्सा है। हमारी आबादी जो है वो निस्बतन नौजवान आबादी है और नौजवान लोगों में क़ुव्वत खिलाफत जो होती है वो ज़्यादा हुआ करती है ऐसे मर्ज़ के खिलाफ। आप इटली की बात करें, बरतानिया की, वहाँ पर जो है जो बुजुर्गों का तनासुब है वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, दूसरी बात ये कि हालांकि वहाँ का जो हेल्थ सिस्टम है बहुत मजबूत है, बहुत पायदार है और उसकी जो है जड़ें बहुत ज़्यादा फैली हुई हैं और हमारे जैसे मुल्कों के मुकाबले में कहीं तरक्की याफ्ता है। लेकिन वहाँ पर जो उन्होंने शुरू में एहतियात नहीं किया, आप देखिए बरतानिया मेरे ख्याल में 18-19-20 तारीख तक खुला हुआ था पूरा, ट्यूब स्टेशन भी खुले हुए थे वहाँ पर, वहाँ पे क्लब्स भी खुले हुए थे, वहाँ पे कोई उन लोगों ने समाजी पाबंदियां नहीं लगाई थी। यही हाल जो था इटली का था। अच्छा, उसकी वजह ये है कि लोगों ने पाबंदियां क्यों नहीं लगाई, उसकी वजह ये नया नहीं हमारे हम बता सकेंगे क्या हो सकता है। तो क्योंकि हमारे पास आमद है
से हुई, हमारे लोग नहीं आते, तो वहां पर पहले लोगों ने, हमें तजर्बा हासिल हो गया कि जी चीन में क्या हुआ था और यूरोप में क्या हुआ था, तो हमने इक़दामात करने शुरू कर दिए अपने ऊपर। हमने समाजी पाबंदियां की, तो जिसको कहते हैं लॉकडाउन की, और की तरह की हमारे जैसी बड़ा मुश्किल काम है। जब मर्ज बढ़ा तो वहां पर वो पाबंदियां लगी। उसकी बड़ी वजह मैं यही समझता हूँ कि बुजुर्ग आबादी, और दूसरा ये कि उन्होंने लॉकडाउन जो है देर से किया है। जी ठीक है। अच्छा, कोरोना वायरस की जो वबा है इससे पूरी दुनिया मुतासिर है, तो इस सूरत हाल में मीडिया का क्या किरदार है? मीडिया किस जो है वो हवाले से अपना किरदार अदा कर रही है इस पूरी जो है वो सिचुएशन में पूरी दुनिया में? देखिए, बाकी की जो हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक है, पाकिस्तान हो गया, भारत हो गया, आप देखिए कि हमारे यहाँ जो है सनसनीखेजी मीडिया में ज्यादा है। हम लोग जो है बड़ी बेरहमी के साथ जो है, हमारे मीडिया को जो चलन है उसमें बड़ी बेरहमी के साथ हम हर चीज पर तनकीद कर रहे हैं, और हमें इस बात का अंदाजा नहीं है कि ये चैलेंज कितना बड़ा है और हुकूमत जो है सामने कितना बड़ा मसला दरपेश है। हमारे यहाँ बहुत आराम से, आप याद करें जब फरवरी के में ये पूरा मामला शुरू हुआ, तो उसके बाद से मुसलसल एक तकरार आपको बड़े बड़े एक्टिव पर्सन की तरफ से, मीडिया के लोगों की तरफ से पता चलेगी कि जी लॉकडाउन कर दें, लॉकडाउन कर दें। अच्छा, अब जाहिर है कि वो अपने बड़े घरों में रहते हैं, निस्बतन खुशहाल मतलब तबके से ताल्लुक है, और उनके मतलब सबके अलग अलग बेडरूम्स हैं। उन लोगों के लिए गालिबन लॉकडाउन इतनी परेशानी की बात नहीं होती, मिडिल क्लास के लिए, अपर मिडिल क्लास के लिए, और उससे जो रिच अमीर लोग हैं उनके लिए। लेकिन पाकिस्तान की आबादी का अक्सरियत जो है वो कम आमदनी वाले लोगों पर मुश्तमिल है। हमारे बहुत सारे घरों में ऐसा होता है कि जी फ्रिज भी है, डीप फ्रीजर भी है, उनके यहाँ कई दिनों का खाना, हफ्तों का खाना है, वो के खरीद बहुत ज्यादा है, वो ढेर लगा सकते हैं। हमारी जो आबादी की अक्सरियत है ऐसा नहीं कर सकती। ठीक है, तो आप ये देखें कि हम लोगों ने मुसलसल एक बगैर अपनी जमीनी हक़ाइक़ को जाने बगैर हमने ये कहा कि जी लॉकडाउन कर दें। हमें एक तवाज़ुन रखना चाहिए लॉकडाउन के दरमियान और खुदा आपका भला करे लोगों की माशी सरगर्मियों के दरमियान। जो देखिए हुकूमत जिस पर अमल कर रही है, हमारे यहाँ जो है बहुत ज्यादा, एक तो आप ये देखें कि लोगों के अंदर मालूमात भी हम लोगों ने पहुंचाई वैसे, लेकिन हमें डराया ज्यादा, हमने उसमें सनसनीखेजी ज्यादा पैदा की। हमने ये किया कि जी हमने कहा कि हुकूमत हमारी बहुत ही मुबैना तौर पे नालायक हुकूमत, और हम हर वक्त जो है हाथ धोकर पीछे पड़ गए, ये समझे बगैर कि हुकूमत अगर वो खुद जो नकाद है उनको भी वज़ीर आज़म बना दें या सदर बना दें तो वो भी इससे बेहतर कुछ नहीं कर सकते जो हालात है हमारे। तो हम लोगों का बहसीत मजमूई किरदार मनफी रहा है, लेकिन कहीं कहीं एक झलक आ गई है कि आपने डॉक्टर्स को बुलाकर कोई मालूमाती प्रोग्राम कर दिया, कोई और इस तरह की बात कर दी। क्योंकि मैंने अपने प्रोग्राम में मैंने लाइव कॉल्स ली, तो लोगों ने ये शिकायत की कि जी आप लोग तो टीवी डराता रहता है, हर वक्त सुर्ख डिब्बा घूमता रहता है, तो बेहतर है ना देखें, फिशारी खून हमारा बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाते हैं। यानी कि तो ये सूरत हाल है। तो हमारे मीडिया को जरा सा समझ बूझ के मुजाहरा करना चाहिए, जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, और तनकीद से पहले सोच लें कि आप कोई उसका हल भी बता रहे हैं या नहीं बता रहे, या सिर्फ तनकीद बराए तनकीद कर रहे हैं। जी, तो आप ये समझते हैं कि जो मीडिया जो है वो कोरोना वायरस के हवाले से खौफ का जो फैलाव है उसकी एक वजह है, बहुत बड़ी वजह है, जो लोगों में खौफ हरास का जो है वो माहौल छाया हुआ है, लोग जहनी तौर पर जो है वो डिस्टर्ब हो गए हैं टीवी देख के, इंटरनेट देख के। तो क्या मीडिया खौफ को जो है वो बढ़ा चढ़ा कर बयान कर रहा है? देखिए हमारे मीडिया में मुबालगा आराई तो है, तो एक उसका पहलू ये भी कि मुबालगा आराई है, और लोग जो है उसकी वजह से डिप्रेशन में मुब्तला हो सकते हैं। जैसे कि आप एजुकेट और इन्फॉर्म करें, आप इतना ज्यादा डरा दें कि लोगों में जो टीवी के आगे बैठा है बुजुर्ग, उसमें मायूसी आ जाए और खौफजदा हो जाए। ये पहलू, हम क्या जो तनकीद कर रहे हैं, क्या वो उस तनकीद की ठोस बुनियादें हैं, या हम अपने सियासी जो हमारे वाबस्तगी है उसकी वजह से हम इतना, उसमें भी आप देखिएगा कि आपको लगेगा कि बहुत ज्यादा जो है कोई म्याना रवि नहीं है हमारे यहाँ, हमारे यहाँ तवाज़ुन नहीं है। तो ये भी उसका पहलू। तीसरा पहलू है कि लोगों ने इन्फॉर्म भी किया। मैं ये नहीं कह रहा कि कुलियतन चीजें मनफी हो गई हैं, बिल्कुल हम लोगों ने तबाह कर दी है, बेहतर भी काम किया है, इन्फॉर्म भी किया, उनकी कहते हैं ना मालूमात में भी इजाफा किया। लेकिन अगर एक गालिब उसका जो मैं कहूँगा किरदार रहा है, तो उसमें हमें जरा ज्यादा बेहतरी का सबूत देना चाहिए। तो मिसाल के तौर पे कोरोना वायरस का कोई मरीज है, हमें नाम नहीं लेना चाहिए। हमारे अखबार में भी नाम आ रहे थे शुरू में, याद करें, ठीक है ना, हमारे यहाँ बस नहीं चल रहा था, तस्वीरें भी दिखा दें, तो ये चीजें नहीं चाहिए। उसी तरह अगर आप उसको एक कोई सेक्टेरियन रंग देने, वाराना रंग देने की कोशिश करेंगे, तो वो भी बड़ा मनफी है। उसमें भी का
جو ہے وہ اس کا ذمہ دار نہیں. سمجھنا چاہیے کہ جی تافتان سے جو لوگ آئے ہیں ان کی کیا مجبوری ہوگی, کیا پریشانی ہوگی, جو یورپ سے آ رہے ہیں وہ کس حالت میں آ رہے ہیں, جماعت کے لوگ ہیں, اس طرح سے کوئی یہ والا رخ نہیں ہے. پھر ہماری ہمیں سمجھنا چاہیے سماج کو کہ ہائیلی ریلیجس ہمارا مزاج ہے لوگوں کا, مذہبی لوگ ہیں ہمارے یہاں, تو ہمیں ذرا سا مطلب ہے زیادہ ایجوکیٹ کرنا چاہیے, لوگوں کو کنوینس کرنا چاہیے, نہ کہ صرف تنقید برائے تنقید. جی ٹھیک ہے. اچھا, پاکستان میں جو لاک ڈاؤن کی جو شروعات ہوئی وہ سندھ سے ہوئی, جو کہ ایک ٹائم لیمٹ کے لیے رکھا گیا ہے لاک ڈاؤن, لیکن اب مسلسل جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. وہ کب تک ہے یہ بھی اب تک کسی جو ہے وہ بات نہیں پتہ چلی ہے. تو لاک ڈاؤن کے باوجود بھی سندھ میں جو ہے وہ کیسز کا اضافہ مسلسل ہونا اور اموات کا اضافہ مسلسل ہونا, ان کی کیا وجوہات ہے؟ کیا ہماری عوام میں شعور نہیں ہے یا ان کو سہولیات فراہم نہیں کی گئی ہیں جس کی وجہ سے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں اور جو ہے اموات بھی بڑھتی جا رہی ہے ہمارے سندھ میں؟ آپ کے سوال میں جواب بھی ہے. دیکھیے 2-3 چیزیں ہماری ہے نا کہ ٹھیک ہے سندھ نے پہلے لاک ڈاؤن شروع کیا, لیکن یہ جزوی لاک ڈاؤن ہے, کوئی کرفیو نما لاک ڈاؤن نہیں ہے کہ لوگوں کو گھروں میں چین کی طرح آپ نے محسوس کر دیا کہ نکلو گے نہیں. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہو رہا. ہمارے یہاں پھر کیونکہ سماجی رویے ایسے کہ ہم لوگ جو ہے حکومت سے بہت سارے معاملات میں تعاون شبہ پہ پابندی لگی, لوگ جو ہے دیوار میں سوراخ کر کے اندر چلے گئے, دیوار پھاند کے اندر چلے گئے. تو ہوا نا, ہم ہی ذمہ دار ہیں اس کی. حکومت ہر آدمی کی اسی طرح اگر حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جی مساجد میں اس وقت جو ہے باجماعت, صرف مساجد کی بات نہیں ہو رہی, کوئی بھی سیاسی مذہبی اجتماع نہیں ہونا چاہیے, تو اس طرح کی اجتماع سے گریز کرنا ہمارا کام ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں اس کو ڈیفائی کیا جاتا ہے, ہم اس سے انکاری ہوتے ہیں اور ہمارے لوگ بڑے فخر کے ساتھ کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک رویہ ہے. پھر ظاہر لوگوں میں معلومات کی کمی بھی ہے. ہمارا کوئی سب لوگ تعلیم یافتہ تو نہیں ہے, تعلیم یافتہ لوگ بھی جو ہے اس میں پڑھے لکھے جاہل بھی بہت سارے ماشاءاللہ کے جو عمل نہیں کرتے چیزوں کے اوپر, تو وہ بھی ہمارا مسئلہ ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں ملا کر ہو گئی ہیں کہ ہم لوگوں نے بطور شہری حکومت کے ساتھ وہ تعاون نہیں کیا, اس ذمہ داری کا ثبوت نہیں دیا جو ہمیں دینا چاہیے. ہمیں خیال کرنا چاہیے, لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے کہ بہت ساری چیزیں سندھ میں انفلکس بہت ہوتا ہے, دیگر صوبوں سے لوگ آتے ہیں, دیگر ممالک سے آتے ہیں, تو ہمارے یہاں وہ بھی وجہ ہے اس کو بڑھنے کی. جی ٹھیک ہے. اچھا عامر صاحب, دنیا میں ایسا پہلی مرتبہ ہوا ہے جس کی جو ہے کہ ایک وجہ بنی ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا کا جو ڈیٹا ہے وہ ایک جگہ جمع ہو رہا ہے. تو کافی جو ہے وہ سالوں بعد جو ایسا ہو رہا ہے جو کہ سالوں بعد نہ ہو. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میڈیا کی ایک ترقی ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ پوری دنیا جو ہے وہ صرف ایک ہی جو ہے وہ پرابلم کو سولو کرنے میں لگی ہے, ایک ہی پرابلم کا سولوشن نکالنے میں لگی ہوئی ہے؟ ایک تو پرابلم خود, اور دوسری بات ہے کہ ہمیں اس کی کوئی ماضی میں مثال نہیں ملتی. انپریسیڈنٹڈ قسم کا کرائسس ہے. ٹھیک ہے, چاہیے ایسا کرائسس ہے کہ ابھی اس کی ویکسین جو ہے وہ کم از کم 12 سے 18 ماہ دور ہے, اور وجہ سے جب لاک ڈاؤن ہو رہا ہے, عالمی معیشت اگر متاثر ہو رہی تو پھر اور کوئی خبر رہتی نہیں ہے. دیکھیے اگر کوئی روٹین نارمل ڈے بھی ہوتا ہے نا کہ نیوز کا, گلوبلی اور نیشنلی بین الاقوامی طور پہ اور قومی طور پہ 5-6 خبریں جو ہوتی ہیں حاوی ہوتی ہیں, کسی بھی دن پہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں. تو اب کیونکہ ایک عالمی وبا ہے تو اس کی وجہ سے ہر چیز جڑی ہوئی ہے. معیشت کی خبر آ رہی ہے, بیماری پہ خبر آ رہی ہے, سیلیبریٹی بیمار ہو رہا ہے, پرائم منسٹر بیمار ہو رہا ہے لندن برطانیہ کے جیسے, وہ تو سب چیزیں اس کے گرد گھوم رہی ہیں. یہ نہیں کہ دنیا میں اور چیزیں نہیں ہو رہی ہیں. خبریں جب آتی ہیں, عالمی خبریں جب آتی ہیں تو اسی طرح ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا, ایک اینکر پرسن ہونے کے لحاظ سے آپ جو ہے وہ کافی سارے شوز کرتے ہیں, ریویوز کرتے ہیں ڈفرینٹ کائنڈ آف لوگوں سے, اور ان سے ان کی رائے لیتے ہیں, ان سے مشورے لیتے ہیں. تو آپ کے لحاظ سے ان سب کی رائے اور مشورہ کا جو نچوڑ نکلتا ہے اس وبا کے خاتمے کے لیے, آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, میں بہت سارے لوگ یہ بات بھی کرتے ہیں, میں وہ بات کروں گا جو آئیڈیل نچوڑ نکلنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ ہمیں اس وقت جو ہے اپنے سیاسی اختلافات کو قوم کا ثبوت دینا چاہیے, ہمیں ایک قومی اتفاق رائے پیدا کرنا چاہیے, ہمیں ہر حالت میں حکومت کے ساتھ اور جو ماہرین اور جو ڈاکٹر حضرات ہمیں کہہ رہے ہیں, خواتین اور حضرات کہہ رہے ہیں, ہمیں ان کے مشوروں پہ عمل کرنا چاہیے جہاں تک ہمیں ضرورت پڑے. پھر جو لوگ کرونا وائرس کے معاشی متاثرین ہیں ان کی مدد جہاں پہ حکومت کر رہی ہے اور سماجی ادارے کر رہے ہیں, وہ پھر ہمارا اور آپ کا بھی کام ہے کہ اللہ نے ہمیں جتنی توفیق دی ہے
اس کے مطابق ہم ان کی بھی مدد کرنے کی کوشش کریں. تو یہ 2-4 چیزیں جو موٹی موٹی اگر ہم عمل کر لیں تو پھر میرے خیال میں ہم اس کے جو دکھ کو ذرا سا کم کر سکتے ہیں, ذرا سا بلکہ بہت کم کر سکتے ہیں, بڑا اچھی طرح مقابلہ کر سکتے ہیں کورونا وائرس کا. کیونکہ یہ کوئی 2-4 دن کا کھیل نہیں ہے, یہ بھی رہے گا کم از کم 12 ماہ 18 ماہ 2 سال یہ ساری صورتحال رہے گی, اس کے اثرات رہیں گے. تو یہ ہمیں اپنا ایک لائف اسٹائل میں تبدیلی بھی لانے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں کچھ مثبت چیزیں ہوئی ہیں کہ ہمارے یہاں کراچی جیسے شہر میں جو آلودگی ہے وہ کم ہو گئی. اگر آپ آج اپنی چھت پہ بیٹھ کر اگر ستاروں کو دیکھیں تو زیادہ واضح نظر آئیں گے کیونکہ پولوشن کم ہے, ٹھیک ہے نا. تو ایک ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ کیا ہم صرف گھر سے اس وقت نکلیں جب ضرورت, جب نارمل بھی ہو جائیں. بہت سارے جو امپلائر ہیں, آپ فرض کریں کوئی ادارہ ہے, وہ یہ کہے گا جی میں ہر آدمی کو آفس کیوں بلاؤں جو گھر سے کام کر سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے بہت ساری جو ورک فورس ہو مستقبل میں اس سے کام کر رہی ہو, یہ بھی ممکن ہے. تو بہت زیادہ آپ دیکھیے کہ تبدیلیاں آ رہی ہیں. پہلے ہر چیز پہ ہم DSLR بھیجا کرتے تھے, کیمرہ بھیجا کرتے تھے, ہم اسکائپ کو یوز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ بھی ایک بڑا مطلب تبدیلی ہے. تو اس میں دیکھیے گا کہ پرانی کچھ نوکریاں ختم ہوں گی, نئی نوکریاں اور نئی جو ایبلٹیز ہیں وہ جو ہیں وہ سامنے آئیں گے لوگوں کے, نئے مواقع پیدا ہوں گے جہاں پہ کھانے بند ہوں گے. یہ نہیں ہوتا کہ اگر ایک مواقع بند ہو جائے جہاں پہ بحران میں کوئی وہ آ جائے, مشکل آ جائے, تو کہیں کہیں اپارچونیٹیز بھی آ رہی ہوتی, تو وہ بھی آئیں گی ہمارے پاس انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے. اچھا, حکومت کے اقدامات سے آپ کتنے مطمئن ہیں؟ جو امداد دینے کا جو ہے وہ اقدامات کیے جا رہے ہیں, وہ راشن دینے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں, بلوں میں جو ہے وہ رعایت کے اقدامات کیے جا رہے ہیں, تو کیا وہ اقدامات واقعی لاگو ہوں گے یا وہ صرف باتیں؟ کیونکہ حکومت سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ آپ نے یہ اعلان کیا تھا اور اب تک یہ ہوا نہیں, کیونکہ غریب رو رہا ہے کہ اس کے گھر پہ 2 وقت کی روٹی نہیں ہے, اور حکومت اعلان کرے کہ رات کو 2 بجے جو ہے وہ ہر غریب کے دروازے پہ راشن ڈالا گیا ہے. تو اس بات کو تھوڑی سی روشنی ڈالنی ہے. حقیقت دستانہ بات یہ کہ پاکستان کوئی امیر ملک نہیں ہے جہاں پہ باقی ممالک نے ٹریلین آف ڈالرز بلینز آف ڈالرز لگائے, ہم نے بہت تھوڑے سے پیسے اس چیز کے لیے رکھے ہیں. اور پاکستان میں ہر آدمی کاؤنٹڈ بھی نہیں ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ ریاست پاکستان ہر آدمی کے گھر پر راشن اور جو ہے وہ پہنچا سکے, کھانا پینا پہنچا سکے. یہ آئیڈیل بات کریں کہ ہونا چاہیے, لیکن خواہش میں اور حقیقت ہماری ریاست اس قابل نہیں کہ سب کی مدد, لیکن جو بن پڑ رہا ہے وہ کر رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جی جو ہمارے پاس وسائل ہیں اس کا استعمال ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہو رہا کہ ہم جی یہ کہیں کہ جی کچھ بھی نہیں ہو رہا. وہ کہتے ہیں مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا. تو ہماری حکومت جو اس کے بس میں آ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. دیکھیں ہمارے یہاں بہت اچھا ان لوگوں نے میرے خیال میں ایویشن پہ لوگوں نے شروع سے کنٹرول کرنا شروع کیا دیگر ممالک کے مقابلے میں, ٹھیک ہے نا. ہم لوگوں نے ایک انڈیا کی طرح نہیں کیا کہ ایک دم لوگوں میں پینک پھیلا دی. ہماری حکومت نے سوچا کہ جو معاشی طور پہ پسماندہ لوگ ہیں ان پہ لاک ڈاؤن کا کیا اثر ہوگا, تو ہماری کیسے لاک ڈاؤن نہیں لگا. تو یقیناً کوئی میں نہیں کہہ رہا کہ آئیڈیل سچویشن پیدا کر دی ہے لوگوں نے, لیکن جو اقدامات کیے وہ کیے. لیکن ساتھ ساتھ جو ہے صرف حکومت کا کام نہیں ہے, ہمارا بھی کام. ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم حکومت کے کام کو کیسے سہل بنا سکتے ہیں قانون کی پابندی کر کے. تو یہ تو قانون کی پابندی بہت ضروری ہے. باقی حکومت یقیناً جتنی ریلیف دے سکتی ہے, جو کے پاس جتنی چادر اتنی ہو نہیں سکتا کہ ایک مقروض حکومت, ایک پہلے سے ہم لوگ معاشی بحران میں تھے, اب یقیناً ڈیٹ کے بعد کچھ ریلیف ملی ہے, IMF سے آپ کو مزید قرضہ ملا ہے, ڈیٹ ریلیف ملا ہے, اس سے ذرا سے ہمارے پاس پوزیشن اور بہتر ہوگا اور لوگوں کی مدد کرنے کے مواقع اور ملیں گے. لیکن اس سے یہ نہیں ہوگا کہ تمام شکایتیں دور ہو جائیں, شکایتیں اپنی جگہ رہیں گی. اچھا ٹھیک ہے. عامر ضیاء صاحب, بالکل اس وبا کا جو ہے وہ خاتمہ ہوگا, ایک دن ضرور ہوگا. اور جو ہے کیونکہ اللہ پاک نے انسان کو اتنی عقل اور شعور دیا ہے کہ وہ جو ہے ہر مشکل سے لڑ لیتا ہے اور ہر مسئلے کا حل نکال لیتا ہے. تو اس وبا کے خاتمے کے بعد جو مشکلات پیش آئیں گی پاکستان کو, جس کرائسس سے پاکستان گزرے گا, تو اس حوالے سے تھوڑا سا آپ بتائیں کہ کن کن مشکلات کا سامنا پاکستان کو جو ہے بہت بری طریقے سے کرنا پڑ سکتا ہے آفٹر دس وبا کے جو ہے وہ خاتمے کے بعد. جیسے میں نے عرض کیا کہ جب بھی کوئی بحران آتے اس میں مواقع بھی ہوتے ہیں. تو یہی نہیں ہوتا کہ صرف تاریخ ایک پہلو ہم دیکھیں اس چیز کا, اس کا ذرا سا آپ کو ایک مثبت پہلو بھی نظر آ سکتا ہے. ایک تو بحران آئے گا کہ ظاہر ہے کہ ہمارے یہاں جب سکڑے گی, جیسے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کہا کہ 1.5% سال میں سکڑے گی, اس کا مطلب ہے کہ لوگ زیادہ بے روزگار ہوں گے, اس کا مطلب ہے قوت خرید ہماری کم ہوگی. تو یہ مشکلات ہیں, اس سے جو ہے بڑا اس میں مایوسی پھیلے گی.
اس کے بعد بھی ایک دم آپ کی جو ہے معاشی نمو تیز نہیں ہو جائے گی. اگلے برس پھر بھی ہم سست معاشی نمو میں رہیں گے 2% کی 1.5% کی. اس کے اپنے دکھ ہیں. تو اصل جو دکھ شروع ہوتے ہیں معیشت سے شروع ہوتے ہیں. معاشی بحران ہمارا سب سے بڑا بحران ہے. اب اس میں ہم کیا کوئی نئی اکانومی بنا سکتے ہیں اپنی ایسے مواقع پیدا کر سکتے ہیں, ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. سوچنا پڑے گا جیسے نوجوان لوگ ہیں وہ سوچیں کہ ایسا کیا کوئی نیا بزنس شروع کر سکتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا.